میں سمندروں کے لہروں میں چلتا ہوا یہ سفر اور یہ نیشنل یوتھ اسمبلی کی ڈیلیگیشن کے ساتھ یہ پاک نیوی کی سیکیورٹی بھی براجمان ہے اور یہ نوجوان نیشنل یوتھ اسمبلی کی ڈیلیگیشن کو سیکیورٹی فراہم کر رہے ہیں. یہ ایک تاریخی سفر ہے نیشنل یوتھ اسمبلی کا جس میں سے ہمارے نیشنل یوتھ اسمبلی کے صدر حنانند عباسی اور پورے چاروں صوبوں سے ہمارے ساتھ نیشنل یوتھ اسمبلی کے ڈیلیگیشن موجود ہیں. سب جس طرح آپ یہ سمندر کے لہریں دیکھ رہے ہیں اس میں یہ سیکیورٹی بھی دیکھ رہی ہیں اور اس میں یہ دو بوٹ جو پاک نیوی کی طرف سے گوادر کے بیچ میں اور مارا تحصیل میں نیشنل یوتھ اسمبلی کو دیے گئے ہیں اور اب نیشنل یوتھ اسمبلی کی ڈیلیگیشن کو سی پیک اور گوادر پر بریفنگ بھی دی گئی ہے. تو ہم بہت مشکور ہیں نیشنل یوتھ اسمبلی پاکستان, پاک نیوی پاکستان زندہ باد. یہ نیشنل یوتھ اسمبلی کے ڈیلیگیشن کے ساتھ سمندر کے لہروں اور گوادر کے بیچ میں بھی سیکیورٹی کا بھرپور انتظام کیا گیا ہے اور یہ نیوی کے نوجوان سیکیورٹی کے طور پر نیشنل یوتھ اسمبلی کے ڈیلیگیشن کے ساتھ سفر کر رہے ہیں.